नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब ऑफिशियल चैनल और मैं हूं अमान भट्ट। रात गए आपके सामने बहुत बड़ी खबर लेके आया हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ले का इंतखाबी निशान सुप्रीम कोर्ट एक मुख्तसर फैसला सुनाने के बाद ले लिया। साथ साथ जैसे ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की से बल्ले का जो इंतखाबी निशान है वो वापस लिया गया है, उसके बाद प्लान सी जो है वो इमरान खान ने अपना दे दिया है। आज पहले व्लॉग में, अब से कुछ देर पहले मैंने एक व्लॉग किया था जिसमें जिक्र किया था कि प्लान बी भी आ चुका है, लेकिन प्लान बी जो है वो बुरी तरह फ्लॉप हो चुका है इस टाइम। और प्लान बी के फ्लॉप होने के बाद प्लान सी को भी जो है वो सामने लाया जा चुका है। आज सुप्रीम कोर्ट में इंतहाई अहम केस था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंतखाबी निशान बल्ले के हवाले से। आज सारे दिन सुप्रीम कोर्ट में क्या मामलात हुए, इस केस को क्यों खारिज किया गया, मैं आपको तफसील से इस व्लॉग में बताऊंगा। पहले गुजारिश है कि आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि आपको आने वाले तज़्ज़ी और खबरों के बारे में आगाही मिलती रहे। जी जनाब, आज 12 जनवरी 2024 इंतहाई अहम तारीख की हामियत का ये दिन है। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो इंतखाबी निशान है बल्ला, उसके हवाले से जो है वो सुप्रीम कोर्ट में केस की आज सुनवाई हुई। 3 रुकनी बेंच ने जो है इस केस की समाअत की। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायज ईसा जो थे वो इस 3 रुकनी बेंच की सरबराही कर रहे थे। साथ साथ थोड़ा सा मैं आपको बैकग्राउंड इस केस के हवाले से बताता चलूं कि 10 जनवरी 2024 को जो है पेशावर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन की जो इस्तदा थी उसको मुस्तरद करते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो है वो बल्ले का निशान अलॉट कर दिया था। और उसके बाद जो है वो मैंने अपने ही ब्लॉग में जैसे जिक्र किया था, जैसे ही पेशावर हाई कोर्ट से बल्ले का इंतखाबी निशान जो है तहरीक इंसाफ को वापस मिला, तो उसके बाद इलेक्शन कमीशन की जो टेक्निकल टीम है और वकला है उन्होंने जो है वो सुप्रीम कोर्ट जाने का फैसला कर दिया। आज जो समाअत है ये सुबह से जारी थी, वक्फे वक्फे से सवालात जो हैं जारी रहे। दलाइल जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के भी कारकुनान जो है वो दलाइल देते रहे, जो मज़ा चाहूँगा जो वकला है दलाइल देते रहे। साथ साथ जो है इलेक्शन कमीशन के भी वकला जो है वो दलाइल देते रहे। आखिरकार कंक्लूजन क्या हुआ कि एंड रिजल्ट यही निकला कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो बल्ले के इंतखाबी निशान से महरूम हो गई है और पार्टी जो आम इंतखाबात हैं उससे भी जो है वो बाहर हो चुकी है। लेकिन इस सारे सिनेरियो में अभी भी जो है वो गेम इन है। प्लान सी भी आ चुका है। प्लान सी पे जाने से पहले आपको आज अदालती कार्रवाई के बारे में शॉर्टली और क्विकली साहब मैं आपको कुछ बताऊंगा कि इसमें अकबर जो बाबर एस अकबर हैं, उन्होंने अभी मीडिया से कुछ देर पहले अपनी गुफ्तगू भी की और उसमें कहा कि जी आज तारीखी फैसला हो चुका है। ये फैसला जो है वो तमाम पार्टियों के लिए मिसाल दे साबित होगा कि कोई भी बेसिकली ये फैसला इसलिए दिया गया है कि ऑब्जेक्शन लगाया गया था कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शन हुए हैं वो शफाफ नहीं हुए, जानिबदाराना नहीं हुए। उनके जो फैसले हैं वो बिल्कुल बस मनमानी हुई भी है और कोई प्रॉपरली इलेक्शन कमीशन के डकरम को मद्देनजर रखते हुए वो इलेक्शन जो है वो प्रॉपरली फुल नहीं हुए हुए, तो उनको कलअदम करार दिया जाए। जो गुफ्तगू की है ये बानी ये कहते हैं कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मैं बानी चेयरमैन हूँ, मैंने तहरीक इंसाफ को बनाया। तो इसके उनके हवाले से बड़े ही वाज़ेह तौर पे वकला ने भी कहा था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कि जी इनका हमारी पार्टी से कोई ताल्लुक नहीं है, ये हमारी पार्टी से अलग हो चुके हैं। इनको इमरान खान ने डिस्क्वालीफाई अपनी पार्टी से इनको डी नोटिफाई कर दिया था। इनका नोटिफिकेशन भी जारी हो गया था कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के किसी भी प्लेटफॉर्म या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ ही इनका कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन फिर भी जो आज देखा गया, जैसे गुज़िश्ता अपने ब्लॉग्स में मैंने आपको पहले भी कहा था कि जस्टिस काजी फायज ईसा का जो है वो बड़ा अग्रेसिव मूड लग रहा है। समटाइम अदली और जुडिशरी भी सामने आती हुई नजर आई। कुछ फैसले जो है वो जुडिशरी पे थोपे भी गए, कुछ जजेस ने इस्तीफे भी दिए। तो ये जो आज का फैसला है जो काजी फायज ईसा ने किया है वो एक वाकई बहुत बड़ा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को धचका लगा है। तहरीक इंसाफ से उनका जो इंतखाबी निशान है बल्ला, जो उनकी पहचान भी थी, वो छीन लिया गया। लेकिन साथ साथ ये बड़े ही मजे की बात बताता हूँ आपको कि आज ही इमरान खान साहब ने अडियाला जेल से एक बयान भी जारी किया। उनका कहना है कि पार्टी टिकटों के हवाले से जब तक मेरी प्रॉपरली मुझे आगाही नहीं होगी, मुझे नहीं पता होगा किस बंदे को टिकट दिया जा रहा है, तो ये तमाम जो जितने भी बयानात होंगे कि जी इसको टिकट मिल गया, उसको टिकट मिल गया, वो सब गलत साबित होंगे। तो अब प्लान बी जो आया था आज खान का, प्लान बी के और प्लान सी के बारे में डिस्कस करेंगे। जैसे अपने व्लॉग के शुरू में कहा था कि आपको प्लान सी के बारे में बताऊंगा, आखिरकार प्लान सी खान का है क्या।
اور خان کرنے کیا جا رہا ہے. جب آج جو سپریم کورٹ کی جانب سے بھی کچھ ہی دیر پہلے فیصلہ آ گیا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی جانب سے کہ جی بلے کا انتخابی نشان پاکستان تحریک انصاف سے چھین لیا جاتا ہے. اس کی استدعا جو کی تھی اس کے درخواست گزار الیکشن کمیشن تھا. الیکشن کمیشن نے درخواست کی تھی کہ جی ان کے انٹرا پارٹی انتخابات میں جو ہے وہ دھاندلی ہوئی ہے، شفاف طریقے سے نہیں ہوئے، تو یہ فیصلہ جو ہے کالعدم قرار دیتے ہوئے آج پاکستان تحریک انصاف سے بلے کا نشان چھین لیا گیا. پلان بی اور پلان سی کا، پلان بی میں بلے کا نشان چھینتے ہی بیٹسمین کے نشان سے اعلان ہو گیا کہ جی پارٹی ٹکٹ جاری کیے جائیں گے. تحریک انصاف کے تمام کارکنان کو کہا گیا کہ جی آپ جو ہے اپنے وہ کاغذات کے نامزدگی جو ہے وہ آر او آفس میں جا کے جمع کرائیں. بیٹسمین کے جو ان کی پاکستان تحریک انصاف کی نظریاتی پارٹی ہے، لیکن کچھ ہی دیر بعد جو ڈرامہ ہے وہ کھل کے سامنے آ گیا جب عمران خان کا بھی بیان اور ان کے سینئر وکلاء کا بھی بیان آ گیا کہ تاحال ہمارا اس قسم کا کوئی فیصلہ بھی نہیں. اور ساتھ ساتھ جو پاکستان تحریک انصاف نظریاتی کے جو چیئرمین ہیں وہ بھی غائب نظر آ رہے ہیں، اور ان کی ایک ہی سٹیٹمنٹ آئی ہے ابھی تک میرے سامنے کہ جی فی الحال ہم نے ابھی کوئی ایسا فیصلہ نہیں کیا گیا. تو یقیناً خان کا پلان سی جو ہے وہ ایکٹیویٹ ہو چکا ہے. پاکستان تحریک انصاف کے جتنے بھی امیدواران ہیں آزاد امیدوار کے حیثیت سے جو ہے وہ عام انتخابات میں حصہ لیں گے. ان کو جو ہے وہ ان کے نشانات جو الاٹ کر دیے جائیں گے. لیکن یہاں پہ سب سے جو بڑا دلچسپ مرحلہ شروع ہو گیا ہے، آپ کو یاد ہوگا کہ آج سے 3 ہفتہ پہلے جب یہ ساری باتیں زیر گردش ہو رہی تھی بلے کے انتخابی نشان کے حوالے سے، میں نے خبر بھی آپ کو دی تھی کہ جی تحریک انصاف کو بلے کا نشان جو پشاور ہائی کورٹ سے مل جائے گا، وہ صحیح ثابت ہوئی. اس کے علاوہ میں نے آپ سے ذکر کیا تھا کہ تحریک انصاف کو سپریم کورٹ سے انصاف ہوتا ہوا مجھے مشکل ہی لگ رہا ہے کہ ان کو بلے کا نشان دیا جائے گا. ایگزیکٹلی آج وہی ہوا جس چیز کی امید تھی قاضی فائز عیسیٰ سے. تو اب پلان سی پہ جو عمل درآمد ہے وہ شروع ہو چکا ہے. عام انتخابات میں جو پاکستان تحریک انصاف کے نامزد کارکنان ہیں، امیدواران ہیں، وہ آزاد امیدوار کے طور پہ کھڑے ہوں گے، اور یقیناً ایک بہت بھاری اکثریت سے جو ہیں وہ مجھے آنے والے دنوں میں پریڈکشن بھی کہہ سکتے ہیں، اور جو عوامی سروے ہے اس کے مطابق بھی یقیناً کہا جا سکتا ہے کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار جو آزاد اپسیٹ کرنے کا جو ہے وہ بالکل موڈ میں ہیں، اپسیٹ کر بھی سکتے ہیں، کیونکہ مین چیز ہے کہ اس ٹائم پاکستان کی جو عوام ہے وہ آلریڈی تمام جو کیسز ہے وہ لائیو ہیرنگز اس کی ہو رہی ہیں، وہ دیکھ بھی رہی ہے. قاضی فائز عیسیٰ کا بھی رویہ دیکھ رہی ہے، ساتھ ساتھ دیگر وکلاء کا بھی رویہ دیکھ رہی ہے، اور جس کے بعد یہ بڑے واضح ہی نظر آتا ہے کیونکہ ایک طرف سے عدلیہ کا فیصلہ، ایک طرف سے پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ، تو یہ آپس میں جو کلیش ہو رہا ہے اداروں کا، خاص طور پہ سپریم کورٹ کا اور جو اسٹیبلشمنٹ ہے الیکشن کمیشن کا، یہ جو اس ٹائم آپس میں اداروں میں ہی گتھم گتھا چل رہی ہے، یہ ہمارے پاکستان کے لیے، ہمارے پاکستان کی ترقی کے لیے اچھی نہیں ہوگی. اور اسے مزید جو آنے والے وقت میں اگر یہی سلسلہ چلتا رہا تو پاکستان جو ہے وہ معاشرت کے لحاظ سے آلریڈی کافی مسائل سے گزر رہا ہے، اور مزید آگے آنے والے دنوں میں جو ہے وہ اس قسم کے مسائل پاکستان پہ آ بھی سکتے ہیں کہ جب آپ پہ کوئی اعتبار نہیں کرے گا، آپ کے ملک میں جمہوریت نہیں ہوگی، تو آبویسلی آپ کے ملک پہ کوئی بھی ٹرسٹ نہیں کرے گا اور آپ کے معاملات صحیح نہیں چلیں گے. اب جہاں تک رہی بات عام انتخابات کی، عام انتخابات 8 فروری مشکل ہے. پہلے بھی اپنے بلاگز میں کہہ چکا ہوں، انتخابات جو ہے وہ ڈیلے ہوں گے، اور آنے والے جو 3 سے 4 دن مزید آگے آنے والے ہیں وہ خان کے لیے بھی بہت اہمیت کے حامل ہیں، کیونکہ خان کے جو 190 ملین کیس ہے، توشہ خانہ کیس ہے، وہ آلریڈی چل رہا ہے. اس کے علاوہ خان پہ تقریباً 200 مقدمات جو ہے وہ اس ٹائم ہیں. تو اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے جو آگے دن ہے وہ کیا پاکستان تحریک انصاف کے لیے کوئی خوشخبری لے کے آتی ہیں، یا مزید پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ مصیبت میں آ جائے گی. کیونکہ گزشتہ ویلاگ میں بھی میں نے ذکر کیا تھا کہ خان کو ڈیل ہوئی ہے کہ آپ کے تمام کیسز ایک دن میں ختم ہو جائیں گے، آپ ہماری وہ بات مان لیں. تو یقیناً خان بات نہیں مان رہے، ڈٹے میں ہیں. تو اس سے یہی لگ رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو مکمل طور پہ جو ہے وہ ایک سائڈ پہ لگا دیا جائے گا، اینڈ باؤجی اینڈ کمپنی کو جو ہے وہ جس ڈیل کے تحت لے کے آیا گیا تھا، اس ڈیل کے تحت باؤجی اینڈ کمپنی کو جو ہے وہ ٹرائی کیا جائے گا. لیکن ساتھ ساتھ یہاں پہ یہ بتانا بھی بہتر سمجھوں گا، مناسب سمجھوں گا کہ اگر پاکستان تحریک انصاف بالکل ایک جس طرح دیوار کے ساتھ لگا دیا، زندان میں دفن کر دیا، آج ان سے انتخابی نشان ہی ان سے ان کی پہچان ہی لے لی، تو آنے والے جو آگے دن ہیں، الیکشنز ہوتے ہیں، پاکستان
جو ہماری تمام طاقتیں اور قوتیں لگی ہوئی ہیں باؤ جی کو پرائم منسٹر بنانے کے لیے. تو باؤ جی صرف اکیلے پرائم منسٹر نہیں ہوں گے. یہ جو نیکسٹ گورنمنٹ بنے گی، یہ مخلوط گورنمنٹ بنے گی، ملی جلی بنے گی. باؤ جی کے جو خواب تھے کہ اکیلا بادشاہ تے وڈیری صحیح، وہ بھی نظر نہیں آتی. آج کے ولاگ سے فی الحال اتنا ہی. مزید آنے والے خبریں اور تجزیوں کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کا بٹن دبا دیں تاکہ آپ کو ہر آنے والے تجزیے اور خبر کے بارے میں اپڈیٹ بھی ملتی رہے اور میرا اور آپ کا رشتہ اسی